टीचर थे वो बहुत ही अहले बैत से मोहब्बत करते थे और मुझे उन्होंने अपनी वफात से पहले मुझे कहा कि इकबाल की अपने बेटे जावेद इकबाल को की वसीयत को पढ़ लेना। मैंने फिर वो अल्लामा इकबाल की वसीयत जो थी जावेद इकबाल के नाम वो पढ़ी। वो तहरीरी शक्ल में उन्होंने जावेद इकबाल के नाम लिखी है, जिसमें उन्होंने यही कहा है कि अहले बैत की मोहब्बत जुज़्व ईमान है, इससे कभी कोताही न करना। तो मैं भी इकबाल और मेरे वालिद का नाम फैज़ था, मैं उनका एक अदना सा फॉलोअर हूँ। मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि अभी उलमाए कराम ने फरमाया, मेरा मौलाना हुसैन साहब ने बड़ा मुतासर किया, उससे पहले भी जो उलमाए कराम हैं उन्होंने भी बड़ी अच्छी बातें की, लेकिन मुझे इन सब से इख्तलाफ है। और मेरा इख्तलाफ ये है कि हुसैन को डब्बों में बंद न करें। हुसैन इंसानियत का हुसैन है, हुसैन मजहब का हुसैन नहीं है, हुसैन सिर्फ मोमिनों का नहीं है, सिर्फ मुसलमानों का नहीं है, ये इंसानों का हुसैन है, ये सारी दुनिया का हुसैन है। कैसे? आप सवाल करेंगे कि मैं ये क्यों कहता हूँ। सवाल ये है कि इस दुनिया में, ये दुनिया जब से बनी है, जब से इसमें इंसान आए हैं, एक जंग लड़ी जा रही है और वो जंग है आज़ादी और पाबंदी की। इस दुनिया के हर खित्ते में आज़ादी और पाबंदी की जंग लड़ी गई है। कभी उसका कोई हीरो कोई होता है, कभी उसका कोई विलन होता है। एक किताब लिखी गई है स्टोरी ऑफ सिविलाइजेशन विल ड्यूरान की, जिसने पूरी दुनिया के हालात को, मुआशरों को जो है वो कलमबंद किया है। तो विल ड्यूरान ने आखिर में लिखा कि इस दुनिया में आज तक सिर्फ दो इश्यूज पर जंग हो रही है, लड़ाई हो रही है, मुनाकशा है, एक मसावात पर और एक आज़ादी पर। आज तक इंसानों ने यही जिद्दोजहद की है कि हमें मुआशी मसावात कैसे हासिल हो सकती है और आज़ादी कैसे मिल सकती है। आप किसी भी जंग को देखें, आप किसी भी वाक़या को देखें, आपको उसमें दो चीज़ें नज़र आएंगी। अब सवाल यह है कि हज़रत इमाम हुसैन का इंसानियत की आज़ादी के लिए क्या किरदार है। मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि आज का ह्यूमन चार्टर, जो कि यूनाइटेड नेशन ह्यूमन चार्टर कहलाता है, यही वो चार्टर है जिसको दुनिया के तमाम मुल्क तस्लीम करते हैं। ये आज की दुनिया का वो दस्तूर है जिसका हर मुल्क को मानना फ़र्ज है, और उसकी एक एक शर्त वो है जिसके लिए इमाम हुसैन ने कुर्बानी दी। आज की दुनिया हुसैन की दुनिया है, आज का ज़माना हुसैन का ज़माना है, आज के असूल हुसैन के असूल है। आज किसी अगर कोई आला और बरतर है इखलाकी तौर पर, तो वो जो हुसैन का फॉलोअर है, और आज जो फरोतर है, जो अदना है, वो है जो हुसैनियत से इनराफ करता है। और अब तो सारी दुनिया ने ये मान लिया। मैं आपको कहता हूं कि आप यूएन ह्यूमन चार्टर, जो कि काफिरों ने बनाया है, पहले अगरचे उसके सदर लीग ऑफ नेशंस के सरागा खान थे, लेकिन उसके बाद ये सब मगरबी मुमालिक ने बनाया है। लेकिन आप एक एक शर्त पढ़ें, आपको शहादत हुसैन के जो असूल हैं वो आपको उसमें नजर आएंगे। मसावत की बात, आज़ादी की बात, आज़ादी राय की बात, आज़ादी इजहार की बात, मसावत की बात, हुक्मरानों के जबर की बात, आवाम के साथ अच्छे सलूक की बात, ये सब ह्यूमन राइट्स चार्टर है। और आज की दुनिया का सबसे बड़ा असूल ह्यूमन राइट्स है। अगर हम आज इजराइल के खिलाफ बात करते हैं तो दूसरी बातों के खिलाफ अलावा कि वो मुस्लिम दुश्मन है, वो ज़ायनिस्ट है, वो जो है उसके अज़ाइम हैं, लेकिन असल जो चीज़ सारी दुनिया को हम जिससे मुतासर कर रहे हैं
وہ یہ ہے کہ وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرتا ہے. وہ وہی کر رہا ہے جو حسین کے ساتھ ہوا تھا. اور اب میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ یہ اگرچہ ٹرمپ یہودیوں کا حمایتی رہا، سارا امریکہ ہمیشہ اسرائیل کا حامی رہا، لیکن اب وہاں تبدیلی کے چکر نظر آ رہے ہیں. برطانیہ میں لیبر پارٹی ٹوٹ چکی ہے، اور جو وہاں کا لیبر پارٹی کا بہت بڑا لیڈر ہے صرف اسی مسئلے پہ کہ جو خلیج میں ہوا ہے اس مسئلے پہ الگ ہو گیا. اور اسی طرح یورپ کے اندر بھی تبدیلی کی لہر اٹھی ہے. وہی اسرائیل جو پہلے دنیا کے اخلاقی اصولوں کو رونتا تھا، وہی اب دنیا میں اس کے لیے پرابلم بن چکے ہیں کیونکہ وہ استحصالی ہے. دوسرا، میں آپ کے لیے خصوصی طور پر ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ یہ ہم ایک تکثیری معاشرے کے فرد ہیں. تکثیری معاشرے کا مطلب ہے کہ جس میں سنی بھی رہتے ہیں، جس میں شیعہ حضرات بھی رہتے ہیں، جس میں وہابی حضرات بھی رہتے ہیں، جس میں مسلم بھی ہیں، غیر مسلم بھی ہیں. تکثیری معاشرے میں گروہوں میں بٹنا نہ سیاست ہے اور نہ معاشرت کا طریقہ. نہ پابندیاں اس کا راستہ کبھی روکی ہیں. میں حضرت صاحب تو میرے سے بہت زیادہ صاحب علم ہیں، لیکن کیا مسجد نبوی میں جب عیسائیوں کو بلایا گیا اور مہمان بلایا گیا تو ان سے پہلے رشتے پوچھے گئے کہ آپ کا رشتہ کیا ہے؟ کیا پہلے کوئی اسکریننگ مشین لگی ہوئی تھی؟ اگر نہیں لگی ہوئی تھی تو ان کو مسجد نبوی میں آنے دیا گیا نا. میں یہ پوچھتا ہوں کہ یہودیوں کے ساتھ معاہدہ کیا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میثاق مدینہ کے ساتھ کے ذریعے کیا یا نہیں کیا؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کفار جو مشرکین تھے ان کے ساتھ جو معاہدہ کیا تو کیا ہوا کہ انہوں نے اصرار کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام جو ہے وہ حذف کیا جائے. تو کوئی صحابی اس کے لیے تیار نہ تھا. انہوں نے خود اس کو حذف کر دیا، مٹا دیا. کیا اس سے بڑی قربانیاں انسانیت کے لیے کوئی دے سکتا ہے؟ کوئی اتفاق کے لیے دے سکتا ہے؟ تو بجائے اس کے کہ حسین ہم سب کو اکٹھا کریں، ہمیں ان کی وجہ سے اختلاف پہ گرفتار نہیں ہونا چاہیے. اور یہاں میں ایک مزید متنازع بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب سے ہم فرقہ بندی کے بخار میں مبتلا ہوئے ہیں، ہم نے اپنے فرقوں کی سیاسی جماعتیں بنا لی ہیں. اس کی بجائے نیشنل قومی سیاسی پارٹیوں میں شرکت بہتر تھی. جب سے آپ نے یہ کیا ہے اس سے تفرقے بازی بڑھی ہے. کیا اس سے کم ہوئی ہے؟ کیا اس سے کوئی فرق پڑا ہے؟ تو ضرور وہ کریں. اگر نہیں ہو رہا تو اپنی جو طرز عمل ہے اس پہ نظر ثانی کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ معاشرہ تکثیریت سے چلا ہے. کوئی تحریک انصاف میں جائیں، کوئی پیپلز پارٹی میں جائیں، کوئی نون میں جائیں، اس کا حصہ بنیں. مذہبی پارٹیاں اس کا انعام کریں، کیونکہ اگر آپ ان کے اوپر اثر انداز نہیں ہوں گے سیاسی پارٹیوں کے اوپر تو پھر وہ آپ کا نقطہ نظر کیسے مانیں گے؟ آپ آئسولیٹ ہوں گے، آپ الگ رہ جائیں گے. الگ نہ رہیں، معاشرے کا حصہ بنیں، تکثیریت کا ساتھ دیں، لوگوں کو روکے نہیں، لوگوں کو آنے کی آزادی دیں. اور یہی دنیا کا، آج کی دنیا کا طریقہ ہے. اور اگر آج حسین زندہ ہوتے تو وہ اس طریقہ کار کو پسند کرتے کہ انہوں نے انسانیت کا علم بردار بلند کرنے کے لیے ہی اپنی جان کی قربانی دی. اور دوسرا ایک میں جو حیران کن بات ہے کہ آج تک حضرت امام حسین جیسی قربانی کسی نے کیوں نہیں دی؟ کیا اور نہیں لگی ہوئی؟ کیا اس سے پہلے کوئی لوگ جو ہیں وہ شہید نہیں ہوئے ہیں؟ لیکن یہ ایک بالکل منفرد واقعہ ہے. منفرد واقعہ یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پھیلائے ہوئے دین کے ماننے والوں نے رسول کے نواسے کو جو ابن محمد تھے ان کو قتل کیا. یہ ہے وہ لڑائی، یہ ہے وہ اختلاف جس نے اس کو اتنا بڑا کیا کہ اپنے ہی لوگوں نے جو دنیا کی سب سے قیمتی چیز تھی اس کو مٹانے کی کوشش کی. لیکن وہ آج بھی زندہ ہے. 100 سال سے زیادہ بنو معاویہ کا دور رہا.
جس میں وہ حضرت امام حسین اور حضرت علی کے نام کو مٹانے کی کوشش کرتے رہے. لیکن آپ مجھے بتائیں کس کا نام زندہ ہے اور کس کا نام مٹ چکا؟ تو بنیادی بات یہ ہے کہ تاریخ فیصلے کرتی ہے. تاریخ کبھی جابروں سے ظالموں سے نہیں ڈرتی. تاریخ مظلوموں کے ساتھ ہوتی ہے اور ایک دن وہ نام ابھر کے آتا ہے. آج کون ہے جو کہے کہ میں یزید کا ساتھی ہوں؟ کوئی یزید نام تو رکھ کے دیکھے. بس اتنے تاریخ کا اتنا ہی جبر کافی. بہت